بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلى محمد، السلام علیکم۔ ای کیو ٹی وی سے حاضر ہوں ناظرین۔ فروری 2021 میں میں آ رہا ہوں دبئی، جہاں پر میرا قیام ہوگا۔ فروری کے لاسٹ ویک میں پورا ایک ہفتہ میں دبئی میں موجود ہوں۔ دبئی، اس کے گرد و نواح میں، یا یو اے میں کہیں پہ بھی آپ رہتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، نمبر آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس نمبر پہ کال کر کے اپائنمنٹ کی انفارمیشن آپ کو مل جائے گی۔ مزید معلومات بھی اسی نمبر سے آپ کو مل جائیں گی۔ انشاءاللہ واٹس ایپ پہ بھی میسج آپ کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔